مدارس زندہ باد، میرے مدارس زندہ باد، دینی مدارس زندہ باد، میرے مدارس زندہ باد، زندہ باد زندہ باد۔ دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے۔ ہمیشہ فکر امت کی میرے دینی مدارس نے، قمر توڑی جہالت کی میرے دینی مدارس نے، قمر توڑی جہالت کی میرے دینی مدارس نے۔ دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے۔ جہاں میں علم کی پر کیف خوشبو ان کے دم سے ہے، صدا بھرپور محنت کی میرے دینی مدارس نے، خدا برتر و بالا سے، سلطان مدینہ سے، صحابہ سے محبت کی میرے دینی مدارس نے، کمر توڑی جہالت کی میرے دینی مدارس نے۔ دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے۔ چمن والوں گواہ رہنا چمن کی خیر خواہی میں، لٹیروں سے عداوت کی میرے دینی مدارس نے، خدا کی سرزمین پر غیر کے قانون کو سہ کر، نداوت دی بغاوت کی میرے دینی مدارس نے، کمر توڑی جہالت کی میرے دینی مدارس نے۔ دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے۔ اٹھا کر دیکھ لو تاریخ کے اوراق دیوانوں، جنہ کی کیوں حمایت کی میرے دینی مدارس نے، فقط اسلام کی خاطر زمین ہند کو چھوڑا، امیدینوں میں ہجرت کی میرے دینی مدارس نے، کمر توڑی جہالت کی میرے دینی مدارس نے۔ دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے، دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے۔ لٹیروں نے صدا لوٹا ہمارے دیش کو، لیکن فقط بیلوں کے خدمت کی میرے دینی مدارس نے، تعصب قومیت کی تذکروں کے درمیاں حدود، بیا آقا کی سیرت کی میرے دینی مدارس نے، کمر توڑی جہالت کی میرے دینی مدارس نے۔ دیا ہے امن کا پیغام یہ دینی مدارس نے،
مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام، یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام، یہ دینی مدارس نے دیا ہے امن کا پیغام، یہ دینی مدارس نے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے بھائیو دوستو، یہ کلام آپ